औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आले पाक पर। नाज़रीन इकराम, आज का हमारा टॉपिक बड़ा ख़ास और वो है दरूद हज़ारा। बहुत सारे लोग हमें अक्सर पूछते हैं कि जब आप इलाज मुआलजा के लिए कोई आता है या कोई अपना रूहानी सफ़र शुरू करने के लिए आपके पास आता है तो आप उसे दरूद हज़ारा ही क्यों देते हैं कि और दरूद हज़ारा के क्या क्या फ़ैज़ व बरक़ात हैं और ये आपको इसकी इजाज़त कहाँ से मिली। जो मुख्तलिफ़ सवालात लोगों के दिलों में एक पैदा होते हैं, ज़हनों में आते हैं, आज उस हवाले से भी क्लियर करेंगे और इसकी अफ़ादियत के बारे में भी अपने नाज़रीन को बताएंगे और इसके क्या फ़ैज़ व बरक़ात हैं जो मैंने अपनी ज़िंदगी में उसका मुशाहिदा किया और जिन लोगों को मैंने ये पढ़ने के लिए दिया उन्होंने इसका जो मुशाहिदा किया वो भी इंशाअल्लाह आज आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले इसके बैकग्राउंड के ऊपर आते हैं कि ये दरूद पाक कितना पुराना है। जी, इसके बारे में हज़रत इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह आपने इसके फ़ैज़ व बरक़ात के हवाले से आपने बहुत ख़ास अल्फ़ाज़ फ़रमाए। आप फ़रमाते हैं कि जो शख्स इस दरूद पाक को पढ़ता है अल्लाह तबारक तआला उसको अजीब व गरीब फ़ैज़ व बरक़ात नसीब फ़रमाते हैं। अब वो कोई स्पेसिफ़िक फ़ैज़ व बरक़ात का ज़िक्र नहीं फ़रमाते, वो फ़रमाते हैं कि अजीब व गरीब फ़ैज़ व बरक़ात इनायत फ़रमाते हैं। यानी कि ये उनके अपने और मुख्तलिफ़ जगहों से रवायात से ये मिलता है, हमें मुख्तलिफ़ वाक़यात से मिलता है कि ये आपके विर्द में भी था, आप भी इस दरूद पाक को पढ़ा करते थे। लेकिन बरसगीर पाक व हिंद में ख़ास तौर पे पाकिस्तान में ये जो दरूद पाक आया, ये हमारे जो दादा मुर्शद हैं सिलसिला आलिया नक्शबंदिया के अल्हम्दुलिल्लाह जो ख़ास बुज़ुर्गान दीन पाकिस्तान में शुमार होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जिनमें हज़रत ख्वाजा नूर मोहम्मद चुराही सरकार और हज़रत ख्वाजा फ़कीर मोहम्मद चुराही सरकार, आपने इस दरूद पाक को बेइंतहा फैलाया और इसे सिलसिला आलिया नक्शबंदिया का ख़ास दरूद पाक कह के फ़रमाया और आगे अपने जो चाहने वाले हैं, अपने मुहिब्बीन हैं, उनको इसकी पढ़ने की तलकीन की। जो भी शख्स उनके पास आता था ये एक ख़ास तोहफ़ा उनको ज़रूर अनायत किया जाता था। इसी तरह से जो आपके मुरीद ख़ास थे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पीर व मुर्शिद सरकार हज़रत हज़ूर क़िबला आलम सरकार पीर जमात अली शाह साहब सरकार, आपकी तरफ से इस बंदा नचीज़ को मेरे माजी सरकार की निस्बत से अनायत हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझे इस बंदा नचीज़ को इसकी 3 इजाज़तें अनायत की गई। सबसे पहले जब मुझे बैत किया गया सिलसिला आलिया नक्शबंदिया जमातिया में, तो इस दरूद हज़ारा को पढ़ने की तलकीन की गई बाकी वज़ाइफ के साथ। फिर उसके तकरीबन 3 साल के बाद इसकी एक और इजाज़त मुझे अनायत की गई। उसके जो मकासद थे वो रूहानी मनाजिल के हवाले से थे, जो शायद हमें इधर बताना मुनासिब नहीं है। वो ख़ास मनाजिल थी, जब वो तय करवानी होती थी, जब वो स्टेज आती है तो फिर अपने बुज़ुर्गान दीन इस तरह इसकी इजाज़त एक देते हैं। फिर एक इसकी तीसरी इजाज़त जो मुझे अनायत की गई वो बड़ी ख़ास थी। इस हवाले से, इस ख़ास इजाज़त के हवाले से मैं यहाँ पे एक और चीज़ मेरे ज़हन में आ रही है, वो मैं बयान करता हूँ कि जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, अल्लाह ताला की ख़ास बुज़ुर्गान दीन होते हैं, जिनकी रसाई आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कचहरी मुबारक में होती है, और जब आप उनके पास किसी भी वजीफ़े के लिए जाते हैं इजाज़त के लिए, तो वो बिला झिझक आपको कह देते हैं ठीक है आप पढ़ लें। लेकिन जब आप उनके हज़ूर दरख्वास्त पेश करते हैं कि आपको दरूद पाक की ख़ास इजाज़त दी जाए, तो वो आपको नहीं देते। वो कहते हैं ठीक है दरूद पाक पढ़ें, लेकिन ख़ास इजाज़त अनायत नहीं फरमाई जाती। उसकी पीछे एक रीज़न है। वो वजह ये है कि ये जो ख़ास इजाज़तें होती हैं ये बुज़ुर्गान दीन के पास इज़्न होती हैं दरबार रिसालत का, क्योंकि वो इजाज़तें उनको आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से ही अनायत होती हैं और उनकी इजाज़त के साथ, उनकी अप्रूवल के साथ ही जब बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्लियरेंस आती है उसके बाद ही ये आगे इजाज़तें अनायत फरमाई जाती हैं। तो इसलिए दरूद हज़ारा के हवाले से ये हमारे सिलसिला आलिया नक्शबंदिया का ख़ास दरूद पाक है। इसको हम किसी भी नीयत से और किसी भी मकसद से अपने किसी चाहने वाले को देते हैं, पढ़ने के लिए देते हैं। हर तरह की उसकी जो हाजत होती है, जो हमारा मकसद होता है, अल्लाह तबारक ताला उसमें ख़ास बरकत डालते हैं और वो अल्लाह तबारक ताला उनकी जो दिली मुरादें हैं लोगों की वो पूरी होती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और इलाज मुआलजे के लिए भी जब हमारे पास लोग आते हैं, हम उनको मुख्तलिफ़ जो ज़िक्र अज़कार बताते हैं, तो उनमें एक ये दरूद हज़ारा लाज़मन शुमार होता है।
اکثر وہ لوگ جو ہمارے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم اپنا روحانی سفر شروع کرنا چاہتے ہیں، ہمیں آپ اپنا مرید کریں، ہمیں آپ ایک ٹریک پہ چڑھائیں، تو دو تسبیحات ہیں جو میں ان کو دیتا ہوں، ایک 313 مرتبہ درود ہزارہ اور 1000 مرتبہ یا اللہ۔ میں کہتا ہوں یہ دو تسبیحیں اپنا چھوڑیے گا، اس کو آپ جاری رکھیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے بے شمار برکتیں نصیب ہوں گی اور آپ کا روحانی سفر بھی شروع ہوگا۔ اب یہ طالب کے دل کا مسئلہ ہے کہ وہ کتنی چاہت کے ساتھ، کتنی محبت کے ساتھ اس کو پڑھتا ہے۔ ہم ان کو اجازت دے دیتے ہیں کہ بھئی پڑھیں اس کو، اس کے جو بھی فیض و برکات ہیں آپ کو ملیں گے۔ اسی حوالے سے اب اس کے جو خاص الخاص فیض و برکات ہیں وہاں پہ آتے ہیں، اور اس سے پہلے ایک چیز میں یہاں پہ ضرور بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جتنے درود پاک ہیں، دیکھیں جو درود ابراہیمی ہیں وہ تو الحمدللہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا ہوا درود پاک ہے، اور احادیث میں ان کا ذکر آتا ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ اور لیکن جو باقی درود پاک ہیں اسی طرح سے جیسے درود تاج ہے، درود تنجینہ ہے، درود ہزارہ ہے، یا درود غوثیہ ہے، یہ مختلف درود پاک ہیں، ان کا بھی جو سمجھ لیں کہ جو بیک گراؤنڈ ہے، جو یہ عطا کیا جاتا ہے اپنے نیک بندوں کو اب محبت کے ساتھ، یہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالی مقام سے ہی عطا کیا جاتا ہے، کیونکہ درود پاک ایسی عبادت ہے کہ جو رد نہیں ہوتی۔ اگر باقی آپ عبادات کرتے ہیں وہ پتہ نہیں قبول ہونی ہے کہ نہیں ہونی ہے، ہم اپنے تسلسل کے ساتھ لگے رہتے ہیں، لیکن درود پاک ایسی عبادت ہے کہ جو بالکل رد نہیں ہوتی، وہ قبول ہی قبول ہے، اور پڑھتا بھی وہی شخص ہے جس کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار اقدس سے اجازت ملتی ہے۔ اس لیے درود پاک کو ہمیشہ ہمیشہ اپنے جو وظائف ہیں ان میں ایک پرائرٹی پہ ہمیں رکھنا چاہیے، اور کوئی ایسا روحانی طالب، کوئی ایسا روحانی مسافر ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ کسی بھی درود پاک کے بغیر اپنے روحانی منازل کو طے فرمائے، بلکہ ایسے لوگ دیکھے جو بالکل کوئی ذکر نہیں کرتے، صرف درود پاک کو پڑھتے ہیں، اور آج اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو ان منازل پہ جا کے بٹھایا جن کا بعض لوگ اور صرف گمان کر سکتے ہیں کہ یہاں پہ بھی کوئی جا سکتا ہے۔ یہ درود پاک کی برکتیں، جیسے حدیث مبارکہ میں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مجھ پہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے، ایک مرتبہ، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے 10 درجات بلند فرما دیتے ہیں، 10 نیکیاں اس کے کھاتے میں لکھی جاتی ہیں، اور اس کے اوپر جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ دیکھیں یہ کیسے اس کی فیض و برکات ہیں درود پاک پڑھنے والے کی۔ بلکہ یہاں تک بھی فرمایا جاتا ہے کہ جو شخص ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اس کا جنت میں ایک درخت لگا دیا جاتا ہے۔ اب کون سا ایسا روحانی سالک ہے، کوئی ایسا مجھے بزرگ کا نام بتا دیں جنہوں نے درود پاک کے بغیر جنہوں نے روحانی منازل طے فرمائی؟ ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ اس لیے درود پاک کی کثرت کیا کریں، اور جب آپ ایک نسبت کے ساتھ کسی سلسلے کے ساتھ جڑتے ہیں اور وہ آپ کو اپنا ایک درود پاک کی تلقین کرتے ہیں تو اللہ تبارک تعالیٰ اس میں خاص تاثیر پیدا فرما دیتے ہیں۔ پھر آپ وہ درود پاک تو پڑھ رہے ہوتے ہیں لیکن آپ کو فیض اس سلسلے کا عنایت کیا جا رہا ہوتا ہے، آپ کی روحانی جو منازل ہے وہ آسان ہو جاتی ہیں، کیونکہ آپ کے پیچھے ایک مرشد کا ہاتھ ہے، ایک استاد کا ہاتھ ہے، اور وہ استاد، وہ مرشد، اس کی رسائی آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار شریف میں ہوتی ہے، ماشاءاللہ۔ تو اس لیے یہ بڑا خاص درود پاک ہے۔ اب اس کے فیض و برکات کے حوالے سے جب ہم آتے ہیں تو سب سے پہلا جو ہمارے بزرگان دین فرمایا کرتے تھے، الحمدللہ میرے ماجی رحمۃ اللہ بھی یہ فرمایا کرتے تھے کہ جو شخص درود ہزارہ کو پڑھتا ہے، جو شخص درود ہزارہ کو پڑھتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ 7 زمینیں اور 7 آسمانوں کو اس کی نیکیوں سے بھر دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، جب اس کا آپ ترجمہ پڑھیں گے آپ خود اس چیز کی گواہی دیں گے کہ بالکل ایسا ہی ہے۔ اسی طرح سے وہ لوگ جو قرض میں مبتلا ہیں، جو اکثر ہمارے پاس لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں جی اتنے لاکھ قرضہ ہو گیا، اتنے کروڑ قرضہ چڑھ گیا، ہم خود ماشاءاللہ بزنس مین ہیں، سارا کچھ تھا لیکن اتنے قرضوں کے نیچے آ گئے۔ ان کو میں کہتا ہوں کہ صرف آپ فجر کے وقت 700 مرتبہ، صرف 700 مرتبہ درود ہزارہ کو پڑھنا شروع کر دیں گنبد خضرا کا تصور کر کے، اور جیسے وہ شروع کرتے ہیں دن بہ دن ہر گزرتا دن پہلے سے بہتر ہوتا چلا جاتا ہے۔ جو لوگ تنگ کر رہے ہوتے ہیں ان کو سکون آنا شروع ہو جاتا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ ایسے خاص وسائل پیدا فرما دیتے ہیں کہ ان کی یہ پریشانی دور ہو جاتی ہے۔
لیکن وسائل پیدا ہونے میں اللہ تبارک تعالیٰ بعض اوقات کچھ وقت درکار ہوتا ہے۔ اب کسی کا 15 دن میں کام ہو جاتا ہے، کسی کا مہینہ لگ جاتا ہے، کسی کی جن کے زیادہ سنجیدہ نوعیت کے مسائل ہوتے ہیں ان کو بعض اوقات 2 مہینے بھی لگ سکتے ہیں، 3 بھی لگ سکتے ہیں، لیکن یہ بات بالکل فکس ہے، طے ہے کہ جو شخص بھی اس کو 700 مرتبہ فجر کے وقت پڑھنا شروع کر دے، پہلے نماز سے پڑھ لے یا بعد میں پڑھ لے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کی قرضوں سے نجات دلا دے اس شخص کو۔